अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दिन रात अनथक मेहनत की और कौम को दावत तौहीद दी, मगर 950 साल की इस बेमिसाल जद्दोजहद के बाद भी कौम ने दावत ईमान कबूल ना की, बल्कि उल्टा अजाब का मुतालबा कर दिया। जब एक नस्ल के लोग मरते तो वो बाद वालों को ये वसीयत कर जाते थे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाना, उनसे झगड़ते और उनकी मुखालफत करते रहना। जब किसी का बच्चा बड़ा होता और उसकी बातें समझने लगता तो बाप अपने बेटे को यही नसीहत करता कि ज़िंदगी भर नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाना। उस कौम की बदसलूकी पर आपको अल्लाह ताला ने तसल्ली दी और फरमाया कि अब मज़ीद लोग ईमान नहीं लाएंगे और जो कुछ हुआ अब उस पर गम ना करें, और अल्लाह ताला ने उन्हें कश्ती बनाने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को 80 हाथ लंबी कश्ती बनाने का हुक्म दिया और फरमाया उसे अंदर से और बाहर से तार को लगा दें और उसका अगला हिस्सा खुमदार बनाएं ताकि वो पानी को चीरते हुए चल सके। हज़रत क़तादा रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि कश्ती 300 हाथ लंबी और 50 हाथ चौड़ी थी। उसकी 3 मंजिलें थीं, हर मंजिल 10 हाथ बुलंद थी। निचली मंजिल पर मवेशी थे और जंगली जानवर थे, दरमियानी मंजिल इंसानों के लिए थी और ऊपर वाली मंजिल परिंदों के लिए थी। उसका दरवाज़ा चौड़ाई में था और उसके ऊपर एक छत भी थी। इमाम इब्न जरीर और दूसरे उल्मा ने फरमाया है कि तूफ़ान कुबती हिसाब के मुताबिक आब यानी अगस्त की 13 तारीख को शुरू हुआ। हमारे यहाँ भी सैलाब कब आए हैं? अब जो सैलाब आए हैं पाकिस्तान में वो अगस्त में ही आए हैं, और अक्सर अगस्त में, क्योंकि बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं। तो वहाँ पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर तूफ़ान भी अगस्त की 13 तारीख को हुआ। कौम के मुसलसल हट धर्मी से आजिज़ आकर नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की और अल्लाह ताला ने दुआ कबूल करके बदकार कौम को तबाह बर्बाद कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, जब हमारा हुक्म आ पहुँचे और तन्नूर पानी से भर कर जोश मारने लगे तो सब किस्म के हवानात में से जोड़ा जोड़ा यानी नर और मादा 2-2 कश्ती में बिठा दो, और अपने घर वालों को भी सिवाय उनके जिनकी निस्बत उनमें से हलाक होने का हुक्म पहले ही सादिर हो चुका है, और जालिमों के बारे में हमसे कुछ ना कहना, वो ज़रूर डबो दिए जाएंगे। चुनांचे अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि जब मेरा हुक्म आ जाए और अज़ाब शुरू हो जाए तो हर जानवर और हर जानदार का एक जोड़ा कश्ती में सवार कर लें, ख्वाह उनका गोश्त खाया जाता हो या नहीं खाया जाता हो, ताकि उनकी नस्ल बरकरार रहे, और अपने घर के अफराद को भी सवार कर लें, मगर जिसके बारे में पहले ही फरमान जारी हो चुका है उसे सवार न करें। उससे मुराद वो काफिर हैं जिनके बारे में आपकी बद्दुआ कबूल हो चुकी है और उनसे अजाब नहीं टल सकता। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, अजाब नाजिल होता देखकर काफिरों के हक में दुआ न करें, क्योंकि उनका हतमी फ़ैसला अल्लाह ताला की तरफ से हो चुका है, जिसकी शान ये है कि वो जो चाहता है करता है। तन्नूर से अक्सर उल्मा ने मुराद सतह ज़मीन भी ली है, यानी ज़मीन के हर हिस्से से पानी फूट निकला, यहाँ तक कि जिन तंदूरों में आग जलाई जाती थी उनसे भी पानी निकलने लगा। अल्लाह ताला ने दूसरी जगह पे फरमाया है, यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुँचा और तन्नूर जोश मारने लगा तो हमने नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, हर किस्म के जानदारों में से जोड़ा जोड़ा यानी 2-2 जानवर नर और मादा ले लो, और जिस शख्स की निस्बत हुक्म हो चुका है उसको छोड़कर अपने घर वालों को और जो ईमान लाए हैं उसको कश्ती में सवार कर लो। उनके साथ बहुत ही कम लोग ईमान लाए थे। कहा जाता है कि उनके साथ सिर्फ 80 लोग थे जो ईमान लाए थे। एक कौल के मुताबिक कश्ती में सवार होने वालों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ख़ुद, उनके 3 बेटे
اور ایمان لا لا کر غرق ہونے جانے والوں میں یام، ان کے بیٹے کا نام یام تھا، وہ اس میں شامل نہیں تھا۔ جب کافر قوم کی غرقابی کا وقت ہو گیا تو مومنوں کی حفاظت اور نجات کے لیے کشتی اللہ کے حکم سے تیرنے لگی، تو اللہ تعالیٰ نے اس نعمت پر شکر ادا کرنے کا حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جب تم اور تمہارے ساتھی کشتی میں بیٹھ جاؤ تو اللہ کا شکر ادا کرنا اور کہنا سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، جس نے ہم کو ظالم لوگوں سے نجات بخشی، اور یہ بھی دعا کرنا کہ اے پروردگار ہم کو مبارک جگہ اتار، اور تو سب سے بہتر جگہ پہ اتارنے والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف اور اس کا شکر ادا کریں، کیونکہ یہ کشتی ان کے لیے مسخر فرمائی اور اس کے ذریعے انہیں نجات دی۔ قوم کا فیصلہ کر دیا گیا اور مخالفین کی تباہی کے ساتھ نوح علیہ السلام کی آنکھیں ٹھنڈی کر دیں۔ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی تعمیل کی اور ساتھیوں سے فرمایا، ارکبوا فیہا بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم۔ اس کشتی میں سوار ہو جاؤ، اللہ ہی کے نام سے اس کا چلنا اور ٹھہرنا ہے، بے شک میرا پروردگار بخشنے والا مہربان ہے۔ اور وہ ان کو لے کر طوفان کی لہروں میں چلنے لگی۔ لہریں کیا تھی؟ گویا کے پہاڑ تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ایسی شدید بارش نازل فرمائی جو زمین پر اس سے پہلے کبھی نہ ہوئی تھی، نہ کبھی بعد میں ہوگی۔ یوں لگتا تھا جیسے مشکوں کے منہ کھول دیے گئے ہوں، اور اللہ کے حکم سے زمین پر ہر راستے اور ہر قطعے سے پانی پھوٹنے لگا۔ جب پانی طغیانی پر آیا تو ہم نے تم لوگوں کو کشتی پر سوار کر لیا تاکہ اس کو تمہارے لیے یادگار بنائیں اور یاد رکھنے والے کان اسے یاد رکھیں۔ حضرت ابن عباس نے فرمایا، پانی کثرت سے نکل آیا، یعنی مشرق سے مغرب تک ساری زمین کے طول و عرض میں، میدانوں میں، پہاڑوں میں، صحراؤں میں، چٹیل میدانوں میں، ہر جگہ پانی ہی پانی، جس کے نتیجے میں ہر زندہ چیز ہلاک ہو گئی۔ کشتی متلاطم موجوں کے اندر چل رہی تھی، موجیں اس طرح اٹھ رہی تھیں گویا کالے پہاڑ ہوں، اور اتنے میں حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ کچھ فاصلے پہ ان کا بیٹا، تورات میں اس بیٹے کا نام کنعان آیا ہے، کھڑا ہے۔ اس کو دیکھ کر شفقت پدری جوش میں آ گئی، اس کو آواز دے کے پکارا، یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین۔ اس پکار میں ایک ہی وقت میں شفقت بھی ہے اور تبلیغ بھی ہے۔ انہوں نے فرمایا، میرے بیٹے آ جاؤ اور اس کشتی پہ سوار ہو جاؤ۔ اور یہاں سے اگر ہم قرآن کو سنیں تو ایسا لگتا ہے کہ سارا منظر آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ طوفانی ہوائیں چل رہی تھیں، موسلا دھار بارش ہو رہی تھی، پہاڑوں کی طرح موجیں اٹھ رہی تھیں۔ ان موجوں کی تھپیڑوں سے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی نبرد آزما تھی کہ اتنے میں نگاہ جو اٹھتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ کچھ فاصلے پر جوان سال بیٹا حالات سے ششتر اور سراسیمہ کھڑا ہے۔ آخر یہ بھی تو ممکن تھا کہ یہ منظر حضرت نوح علیہ السلام کو دکھایا ہی نہیں جاتا، جس طرح دوسرے بہت سارے کفار ان کی نگاہ سے اوجھل ہو گئے تھے، اس طرح یہ بھی ان کی نگاہ سے دور کہیں کسی موج کا لقمہ بن جاتا۔ لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کے ڈوبنے کا عبرت انگیز تماشا اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ یہ حضرت نوح علیہ السلام کی وفاداری کا آخری امتحان تھا، جس سے اندازہ ہوتا تھا کہ حضرات انبیاء علیہ السلام پر کیسے کیسے امتحانوں سے گزارا جاتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کی توفیق سے وہ ہر امتحان میں ثابت قدم رہتے ہیں۔ اس سے یہ بھی حقیقت پتہ چلتی ہے کہ اللہ کا قانون جب اتنا بے لاگ ہے تو نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی ہو، اگر وہ نافرمان ہو تو اس کی گردن بھی نہیں بچائی جا سکتی۔ اور وہ بولا، میں ابھی کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا، آج اللہ کے قہر سے کوئی بھی نہیں بچانے والا مگر وہی ہے جس پر رحم فرمائے۔ اور ان دونوں کے درمیان موج حائل ہو گئی اور وہ بھی غرق ہونے والوں میں سے شامل ہو رہا۔
یعنی بیٹا بھی بڑا ہی اڑیل تھا۔ یہ ہولناک منظر دیکھ کر بھی اس کے اڑیل پنے میں کوئی فرق نہیں آیا۔ باپ کی شفقت بھری دعوت کو اس نے ٹھکرایا اور بولا کوئی پرواہ نہیں، میں کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا، میں کسی پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، پھر وہ مجھے اس پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا یہ پانی نہیں ہے، قہر الہی ہے، اللہ کا عذاب ہے جس سے آج کوئی بچانے والا نہیں ہے، صرف وہی بچ سکے گا جس پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ اتنے میں بات ہی ہو رہی تھی کہ ایک موج آئی، باپ اور بیٹے کے درمیان میں حائل ہو گئی اور بیٹا باپ کے سامنے غرق ہو گیا، پیغمبر کا بیٹا غرق ہو گیا اور وہ بھی نافرمان لوگوں میں شامل ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حکم ہوا اے زمین اپنا پانی نگل لے، اے آسمان تھم جا، اور پانی اتار دیا گیا اور معاملے کا فیصلہ ہو گیا اور کشتی کوہ جودی پہ جا لگی اور اعلان کر دیا گیا ظالموں پر خدا کی پھٹکار ہے۔ زمین کو حکم ہوا اپنا پانی نگل لے، آسمان کو حکم ہوا بس اب تھم جا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔